हेलो, ये वीडियो अशोका द ग्रेट की हिस्ट्री या अशोका द ग्रेट की दौरी हुकूमत के बारे में है। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मौर्य अम्पायर या मौर्य ख़ानदान की हुकूमत थी और अशोका द ग्रेट मौर्य ख़ानदान का तीसरा बादशाह था। बिंदुसारा की मौत के बाद अशोका द ग्रेट इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मौर्य ख़ानदान का तीसरा बादशाह या रूलर बना और 273 BC से लेकर 232 BC तक इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो है अशोका द ग्रेट ने हुकूमत या बादशाहत की। अशोका द ग्रेट की हुकूमत या बादशाहत के बारे में जो हमें मालूमात मिलते हैं, इसकी सोर्सेज जो है वो है इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शंस का मतलब है पत्थरों पर या दीवारों पर लिखाई, जो उस वक्त अशोका द ग्रेट ने खुद अपने दौर में जो है वो लोगों से करवाई। तो अशोका द ग्रेट की हिस्ट्री या तारीख़ या दौरी हुकूमत के बारे में हमें उसके इंस्क्रिप्शन से जो है वो मालूमात मिलती है। इसके अलावा साइलोनीज़ जो क्रॉनिकल्स है, जो लिटरेचर है, जो किताबें है, उससे भी हमें जो है अशोका द ग्रेट की हिस्ट्री के बारे में मालूमात मिलते हैं। और बुद्धिस्ट जो लिटरेचर है, जो बुद्धिस्ट ने जो लिटरेचर या किताबें या जो लिखाई उन्होंने की, उससे भी अशोका द ग्रेट की हिस्ट्री या दौरी हुकूमत के बारे में जो है वो स्कॉलर्स और हिस्टोरियन को सोर्सेज मिलते हैं। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जब बिंदुसारा की हुकूमत थी, अशोका का फादर बिंदुसारा की हुकूमत थी, तो अशोका उस वक्त टेक्सला का वाइसराय या गवर्नर था। मॉडर्न डेज़ में टेक्सला जो है वो पाकिस्तान में है और टेक्सला की वाइसराय या गवर्नर के बाद अशोका अपने वालिद फादर के हुकूमत में फिर उज्जैनी की जो है वो वाइसरॉयल्टी या वाइसराय जो है वो बना। और आजकल मॉडर्न डे में उज्जैनी जो है वो इंडिया में मध्य प्रदेश के इलाक़ों को जो है वो कहा जाता है। जब अशोका की फादर बिंदुसारा की डेथ हुई, तो डेथ के बाद तख्त पर बैठने के लिए अशोका और उसके भाई जो 90 ब्रदर्स थे, उसके दरमियान जो है वो एक तनाज़िया डिस्प्यूट शुरू हुआ और हर भाई, हर ब्रदर ये चाहता था कि मैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तख्त पर जो है वो बैठूं। तो इसी वजह से इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अशोका और उसकी 90 ब्रदर्स में जो है वो थ्रोन तख्त के लिए जो है वो डिस्प्यूट शुरू हुई। सिलोनीज क्रॉनिकल्स के मुताबिक अशोका ने अपने 90 ब्रदर्स को जो है वो कत्ल कर दिया और ख़ुद जो है वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट का बादशाह या रूलर बना। और इसी वजह से अशोका द ग्रेट को चंड अशोक भी कहा जाता है। और इस क्रॉनिकल्स के मुताबिक अशोका द ग्रेट को 4 साल लगे अपने कोरोनेशन मतलब ताजपोशी, तख्त पर बैठने में उसे 4 साल लगे। 4 years आफ्टर जो है वो असेंडेड द थ्रोन और जो 90 ब्रदर्स थे उसको सेलोनीज क्रॉनिकल्स के मुताबिक उन्होंने उसे कत्ल या किल किया था। हिंदुस्तान का बादशाह बनने के बाद अशोका ने दीगर जो इलाके हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, उसे कब्ज़ा करने या एनेक्स करने के लिए उन्होंने जंगें शुरू की। तो 261 में अशोका द ग्रेट ने कलिंगा के इलाके पर जो है वो हमला कर दिया। कलिंगा इंडियन सब कॉन्टिनेंट में महानदी और गोदावरी जो रिवर्स है, इन रिवर्स के दरमियान जो इलाका है इसे कलिंगा कहा जाता है और ये बे ऑफ बंगाल के साथ ये इलाका है। तो 261 BC में अशोका द ग्रेट ने इन इलाकों पर हमला कर दिया और इन सारे इलाकों को अशोका द ग्रेट ने कब्ज़ा या एनेक्स्ड कर दिया। अशोका ने अपने जो इंस्क्रिप्शंस है या जो पत्थर है जिस पर उसने लिखाई की है, उसके मुताबिक अशोका द ग्रेट ने लिखा है कि मैंने इस जंग में तकरीबन 150,000 पर्सन वर कैरिड अवे कैप्टिव, 100,000 वर स्लेन एंड मेनी टाइम दैट नंबर पेरिश्ड। मतलब इस जंग में अशोका खुद लिखता है कि मैंने लाखों लोग जो है वो कत्ल कर दिए।
تو اس جنگ میں یہ کلنگا وار میں اشوکا دی گریٹ نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ قتل کیا تھا، ڈیتھ اس کو دی تھی، اور اسی وجہ سے بہت سارا بلڈ شیڈ جو ہے وہ اس وار میں ہوا تھا۔ تو اسی وجہ سے بلڈ شیڈ کی وجہ سے وہ اشوکا دی گریٹ کی جو مائنڈ ہے وہ چینج ہوئی، اور وہ اس جنگ کو جو ہے وہ سورو کی نظر سے جو ہے وہ دیکھنے لگا، اور اس کا مائنڈ چینج ہوا، اور مائنڈ چینج کرنے سے کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ایگریسیو وارفیئر کے جو طریقے تھے، مطلب مارداڑ کی جو جنگ کرنے کے طریقے تھے، کلنگ کی جو طریقے تھے، وہ بالکل ابنڈن کر دیے، مطلب چھوڑ دیے، اور اس نے اپنا مائنڈ چینج کر لیا کہ آج کے بعد جو بھی جنگیں ہوگی یا علاقے قبضے کریں گے تو وہ سوورڈز، مطلب تلوار سے ہم نہیں کریں گے، بلکہ بائی مین ہارٹ، ناٹ بائی سواٹ بٹ بائی رائٹنس، مطلب صحیح طریقے سے ہم جو ہے ان کے دل جیتیں گے، ہارٹ جو ہے وہ جیتیں گے، اور اس پالیسی کو دھرما ویجیا کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کانکویسٹ آف مین ہارٹ، ناٹ بائی سواٹ بٹ بائی رائٹنس۔ کلنگا وار یا کلنگا جنگ کی وجہ سے انڈین سب کانٹیننٹ میں اشوکا دی گریٹ کا جو مائنڈ ہے وہ چینج ہوا۔ اسی جنگ کے دوران ایک بدھسٹ مونک تھا جس کا نام تھا اوپا گپتا، اس نے بھی اشوکا دی گریٹ کی مائنڈ چینجنگ میں جو ہے وہ بہت کردار ادا کیا، اور اوپا گپتا کی وجہ سے اشوکا دی گریٹ نے کلنگا وار میں بلڈ شیڈ کی وجہ سے جو ہے وہ بدھزم کو جو ہے وہ ایمبریس یا فالو کیا، اور اپنا جو مذہب ہے وہ چھوڑ کر بدھزم کا فالوور بنا۔ اسی وجہ سے کلنگا وار کے بعد انڈین سب کانٹیننٹ میں اشوکا نے بدھسٹ جو ہے وہ مشنریز ایکٹیویٹیز شروع کی، اور انڈین سب کانٹیننٹ میں مختلف علاقوں میں بدھسٹ ریلیجن کا جو ہے وہ سپریڈ کرنا جو ہے وہ شروع کی، اور نہ صرف انٹرنلی انڈین سب کانٹیننٹ میں اشوکا نے جو ہے وہ بدھزم کی سپریڈ وہ شروع کی، بلکہ فورن علاقوں میں، دیگر علاقوں میں بھی جو بدھسٹ مونک تھے وہ بھیجے، اور بدھسٹ ریلیجن کی سپریڈ جو ہے وہ ان علاقوں میں کرنے کی اس نے آرڈرز جو ہے وہ جاری کیے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بدھسٹ مشنریز انٹرنلی اور فورن جو ہے وہ اشوکا دی گریٹ نے یہ مشنریز جو تھی وہ بھیجی تھی۔ اشوکا دی گریٹ نے کلنگا وار کے بعد جو ایگریسیو پالیسی تھی اس کو چھوڑ دیا، اور پرامن طریقے سے جو ہے وہ ساری جو انڈین سب کانٹیننٹ ہے اس کو جو ہے وہ قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ لیکن اس نے یہ جنگیں کی تھی، لیکن یہ بالکل ایگریسیو نہیں تھی۔ تو انڈین سب کانٹیننٹ میں اشوکا نے اپنے امپائر کو جو ہے وہ ایکسپینڈ کر دیا، اور انڈین سب کانٹیننٹ میں اشوکا کی جو امپائر تھی اس کی ایکسٹینٹ میں کشمیر کا علاقہ، ہمالین ویلی، نیپال، ترائی، ریور برہم پترا، اس کے علاوہ سوراشٹرا جو عربین سی کے ساتھ یہ علاقہ تھا اس وقت، اور اس کا گورنر تشاپا تھا۔ تو یہ علاقے بھی اشوکا دی گریٹ کی امپائر میں جو ہے وہ آتے تھے۔ اس کے علاوہ تمل کنگڈمز بھی اشوکا دی گریٹ کی امپائر کی جو ہے وہ اس میں تھی، لیکن بعض ہسٹورین کے مطابق یہ علاقے جو تھی وہ بالکل ڈائریکٹلی اشوکا دی گریٹ کی گورنرشپ میں نہیں تھی، اس کی حکومت میں نہیں آتی تھی، لیکن پھر بھی اس کے زیر اثر تھی۔ اس کو ٹریبیوٹری کنگڈمز کہا جاتا ہے، جس میں تمل کنگڈمز میں چیرا، چولا، پانڈیا، پلاواس کے علاقے جو ہے وہ آتے تھے، لیکن پھر بھی یہ کسی حد تک انڈیپینڈنٹ تھے، آزاد تھے، لیکن پھر بھی اشوکا دی گریٹ کی زیر اثر رسوخ اس پر بہت زیادہ تھا۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اشوکا دی گریٹ کی جو امپائر کی جو ایکسٹینٹ تھی وہ ساری انڈین سب کانٹیننٹ تک محدود تھی، اور اسی وجہ سے اشوکا دی گریٹ جو ہے وہ ایک گریٹ آئیڈیل کنگشپ کے طور پر جو ہے وہ انڈین سب کانٹیننٹ میں رائز ہوا، اور موریہ امپائر یا موریہ خاندان میں اشوکا دی گریٹ کو ایک بہت بڑا اور گریٹ پلیس جو ہے وہ آئیڈیل کنگشپ کے طور پر جو ہے وہ دیکھا
جا سکتا ہے۔